प्रोग्राम में बात करेंगे क्वेटा के सानेहा सिविल अस्पताल को आज 1 साल गुजर गया। 8 अगस्त 2016 को होने वाले दहशतगर्द हमले में पहले बलोचिस्तान बार एसोसिएशन के सदर को गोली मारकर शहीद कर दिया गया, जिसके बाद वुकला की बड़ी तादाद सिविल अस्पताल पहुंची, जहां खुदकुश हमला हुआ। 70 शहीद अफराद में से 54 वकील भी शामिल थे। डॉन न्यूज और आज टीवी के कैमरामैन भी वाकये में शहीद हुए थे। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी ताज़ियाती रेफरेंस से खिताब किया, जहां उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी पाकिस्तान को कमजोर करने की साजिश है। दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने आज फिर सहाफियों से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तहफ्फुज़ात जरूर है, लेकिन उसे कबूल करते हैं। साथ ही साबिक वजीर आजम की बजरिया GT रोड कल रवानगी की तैयारियां जारी है। PTI ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ को रोकने के लिए पिटीशन कर रखी थी, जिस पर आज फैसला महफूज कर लिया गया है। बात करेंगे कि क्या नवाज शरीफ अपना कारवां लेकर GT रोड से लाहौर जा पाएंगे या नहीं। और आखिर में कुछ बात पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह ताहिरुल कादरी की वापसी की। कादरी साहब आज पाकिस्तान पहुंचे, जहां उन्होंने लाहौर के नासिर बाग में अपने कारकुनों से खिताब किया। वहां PTI के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद भी मौजूद थे, जिन्होंने खिताब भी किया। बात करेंगे कि क्या PTI और पाकिस्तान अवामी तहरीक का दोबारा इत्तेहाद हो सकता है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुमीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126066027 और 28 हमारे नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान @news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। यस नुसरत आज अभी भी इन्फॉर्मेशन और डिसइन्फॉर्मेशन नॉटविथस्टैंडिंग, अभी भी जब मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ और लोगों से मुखातिब हूँ, बिल्कुल बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जा रहा है प्राइमरी सिक्योरिटी के नाम पर नवाज शरीफ साहब को कि वो GT रोड जो है उसको इस्तेमाल न करें। राइट, ओके। मिडिल लेवल कुछ इस तरह की भी सहूलतें या गुंजाइश निकाली जा रही है कि सर आप रावलपिंडी से रवाना हों तो GT रोड से वो रास्ता जो चकवाल की जानिब मुड़ता है, तो वहाँ पर कारकुनों के बेहद असरार पर कि जी चकवाल पहले कह रहे हैं कि हमें छोड़ कर ना जाएं। अच्छा, तो फिर आप उस तरफ को हो जाएं तो आ जाएं फिर मोटरवे पे आ जाएं, और फिर ये कि वहाँ से गुजरांवाले की याद आ जाए, यानी कि मिक्स करें। अच्छा, लेकिन स्ट्रेट इसको रावलपिंडी टू लाहौर, जरनैली सड़क जिसको कहा जाता था, शेर शाह सूरी की बनाई हुई, एक ही वन गो में न करें। अच्छा, ओके। अच्छा, मियाँ साहब ने जो है, हमारे यहाँ मुसीबत ये है कि चूँकि इतनी बदनसीब हमारी कौम डिवाइड हो चुकी है कि एक सच आपका है और एक हमारा है। मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब मरी में थे तो आपको बताया था कि मौसूफ GT रोड से जाना चाहते हैं। हाँ, यस। मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ कि मौसूफ न सिर्फ ये कि GT रोड से जाना चाह रहे थे, बल्कि वो मरी से पहले हज़ारा, हाँ आपने बताया था, बिल्कुल, एबटाबाद, वहाँ से पेशावर, और पेशावर से GT रोड आना चाह रहे। अच्छा, ओके। उसमें 2 वजूहात थी जो वो कह रहे थे। एक तो ये कि हज़ारा की कनेक्टिविटी है, CPEC वो बनता है कि जी वो कि जी मैंने सड़क बनाई, और अच्छा ठीक है, वो एक अच्छी पॉलिटिकल स्पीच हो सकती थी। और दूसरा ये कि इस तासुर की नफी कि जी ये पंजाब का लीडर है, लाहौर का है, तख्त लाहौर का है, फारिग हुआ तो लाहौर चला गया। हाँ, राइट। लेकिन उन पे देखिए, हर जमात में हॉक्स होते हैं, डव्स होते हैं। हॉक्स और डव्स की नीयतों पर शुबा नहीं करना चाहिए, स्ट्रेटजी की बात होती है। ओके। तो उनके जो डव्स हैं उनका ये मशवरा था कि सर ये न करें। हमने स्मूथली शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, वरना तो ये कि मुस्लिम लीग के बारे में ये तस्वुर किया जाता रहा लीडर फारिग तो टक। हाँ, यस, एब्सोल्युटली ऐसा नहीं हुआ।
آپ نے سر نامزد کیا شاہد خاقان عباسی صاحب کو, وہ الیکٹ ہو گئے, ایبسینٹیز رہے 9 بندے ٹوٹل, اچھا جینون جن کو آپ ایبسینٹی کہیں گے, ٹھیک, اور وہ نون قسم کے ایبسینٹی ہیں جو جماعتیں بدلنے کے ماہر ہیں, مطلب ان کے جانے سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ٹھیک, نقصان نہیں ہو. رائٹ. اور یہ کہ جی یہ تاثر نہ بنے کہ آپ جیسے اداروں کے ساتھ کوئی لڑائی لڑ رہے ہیں, یہ ہے وہ ہے. نواز شریف صاحب سب کی سنتے رہے, ہی نیور کمیٹڈ. رائٹ. یہ بات میرا خیال ہے کہ اس پروگرام میں یہ بدنصیب نے آپ کو کہا تھا کہ شاہد خاقان عباسی جانے کے لیے نہیں آئے ہیں, 45 دنوں والی بات ایسے ہی ہے. جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں جب نااہل قرار دے دیا گیا, اگر نہیں میں لفظ کہہ رہا ہوں, جب تو شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم بنانا ہے. ٹھیک ٹھیک. وہ کرتے کراتے وہ یہاں آ گئے. یہاں آئے تو انہوں نے صحافیوں سے ملاقات کی. اب خلق خدا میں یہ ایک غلط تاثر پھیلایا گیا ہے کہ جی وہاں جب وہ صحافیوں سے ملے, سینئر صحافیوں سے, کوئی 36 کے قریب تھے, تو میاں نواز شریف صاحب کا ایک پرانا طریقہ واردات ہے جو میں آپ کو اس پروگرام میں اکثر بتاتا رہتا ہوں کہ آپ ان سے کہیں گے تو کہیں گے اچھا جی تسی دسو کی کرنا چاہیے تھا. اچھا مصیبت یہ ہوتی ہے کہ ہم صحافیوں کو بھی بھاشن دینے کا اتنا شوق ہوتا ہے اور ہمیں عقل اتنی ہوتی ہے ہمارے پاس, ابل رہی ہوتی ہے, ویسے ان کو لگتا ہم ہے ٹریپ ہو جاتے ہیں. واقعی پوچھ رہے ہیں یہ ہم سے کہ کیا خیال ہے آپ کا. وہاں پہ ہمارے 4 سینئر ساتھیوں نے انہیں کہا کہ جناب یہ کہ آپ جی ٹی روڈ سے جائیں وغیرہ وغیرہ. تو ایک دم سے پھیل گیا کہ جی میاں صاحب تو جانا چاہ رہے تھے, اتوار کو فیصلہ تبدیل کر دیا اور ان 4 کمبختوں نے کروایا. یہ چاہتے ہیں کہ فوج سے لڑائی ہو, ان کے نام لے لے کر بار بار کہا گیا. حالانکہ میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف کے بارے میں پنجابی کی ایک بات یاد رکھیں, ایک لطیفہ ہے, اس کی تفصیلات میں جائے بغیر اس کی پنچ لائن ہے کہ میں پولی تیاں پر ایڈی بھی. ٹھیک. اپنا مائنڈ موصوف نے بنایا ہوتا ہے. اب کل کہیں وہ جو اب وہ پھر اس کے بعد صحافیوں کے وفود سے ملاقات کر رہے ہیں, آج بھی کل بھی, کل انہوں نے ایسے باتوں باتوں میں ہلکی سی گگلی پھینکی کہ شہباز صاحبہ وہیں رہ گئے. اچھا, حالانکہ اس سے پہلے وہ جو 36 کے قریب سینئر صحافیوں سے گفتگو ہوئی تو وہاں آخر وقت تک یہی کہتے رہے کہ نہیں لوگوں کا بہت اصرار ہے کہ شہباز صاحب یہاں آئے. اوکے. لیکن پنجاب میں لوگ کچھ کہہ رہے ہیں. کیا مقصد ہے ان کی یہ جو ملاقاتیں چل رہی ہیں نصرت صاحب, اس کا واٹ از دا پوائنٹ؟ وہ کیا ایک سینس لینا چاہ رہے ہیں یا واٹ از ہی ٹرائنگ ٹو پلانٹ انفارمیشن وایا ویریس صحافیز؟ واٹ از ہز پوائنٹ؟ آپ کا کیا خیال ہے کیوں یہ کر رہے ہیں؟ وہ تاثر دنیا کو یہ دے رہے ہیں کہ وہ تو لوگوں کی خواہشات جو صحافیوں کے ذریعے ان تک پہنچی ہیں ان پر عمل پیرا ہو رہے ہیں. کیونکہ صحافی مثال کے طور پر سنا ہے آج کو ملے تو جو بھی ملتا ہے وہ کہتا ہے جی میرے ہاں وہ گھنڈیری والا, وہ ریڑی والا آپ کو بہت یاد کر رہا ہے. تو وہ عوام میں گھلنے ملنے کے چکر میں ہے. اینی وے مجھے ابھی بھی یہ خدشہ ہے کہ شاید کوئی بھی ایسا واقعہ ہو سکتا ہے, کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے کہ صبح انہیں اسلام آباد کی حدود سے واپس نہ جانے دیا جائے. اچھا, اوکے. اب وہ میں ذاتی طور پر اگرچہ یہ سمجھتا ہوں کہ اٹس ٹو لیٹ ناؤ, یہ نہیں ہونا چاہیے. مثال کے طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہی ججمنٹ ہے, وہ ابھی کیا ہوا, وہ ریزرو ہے کہ بھئی اس میں یہ تھا. جانا ابھی تک ریزرو کر کے کچھ پتہ نہیں چلا. تو اسی طرح اگر کسی کو اپروچ کرنا تھا تو براہ راست سپریم کورٹ ہی کو کرتے, 184 ہی کے تحت کرتے کہ جی آپ کا اپنا فیصلہ ہے اور آپ اس فیصلے کی مذمت کرنے کے لیے جو ابھی جو عمران خان صاحب آرٹیکل 6 وغیرہ کو انووک کرنے کی بات کر رہے ہیں. حالانکہ آرٹیکل 6 کی اس ملک میں کیا وقت رہی. ایبسولوٹلی ناٹ. یعنی آرٹیکل 6 جو ہے یہ تو وہ فلموں والے 7 لاکھ روپے ہیں جس سے آپ گن سکتے ہیں, خرچ نہیں کر سکتے. اگر آرٹیکل 6 کی کوئی وقت ہوتی تو لوگوں کی کمر ٹھیک ہوتی. بالکل ٹھیک ہے نا. تو اس لیے آرٹیکل 6 کا ذکر یہ کرنا کہ ان پہ نہ لگے اور ان پہ لگ جائے یہ تو نہیں ہو سکتا نا. پھر نہیں, اب قانون تو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے.
तो वैसे अगर आर्टिकल 6 लगाना है तो एक मेरे पास फरमाइशी प्रोग्राम है। कौन? वो इमरान खान साहब के फिक्री गुरु साहब हैं, उन्होंने एक बात कही है, वो सुन लें आप, वो चलाना भैया उन्होंने क्या कहा है। उससे पहले ये गदर करेंगे, इस सिस्टम को तोड़ेंगे, इनकी ख्वाहिश है। और फौज दो किस्म की होती है, एक मुशर्रफ फौज है, वो क्लियर कट आदमी है, एक धीमा सा मस्कीन सा ज़िया-उल हक है, जो माई बाप है इनका, ये गेट नंबर 4 की जो नवाज शरीफ पैदावार है। और दोनों में अगर किसी में समझ है तो जावेद कमर बाजवा को नवाज शरीफ साहब आपने समझने में गलती की है। मैं स्कूल से जानता हूं, बचपन से जानता हूं, मैं जानता हूं आपने बड़ी गलती की है। आप समझते थे नवीद मुख्तार का बेटा है ब्रिगेडियर का, हम पिंडीवाल हैं। समझ आई? ये क्या वो देखो स्कूल से एक तो चुएल लाई को जानते थे, जिन्होंने बुलवा के नहीं वो कहते नहीं रहते, जिसमें चुएल लाई हमारे आर्मी चीफ और शेख रशीद तीनों पढ़ते थे। ये कौन? आर्मी चीफ साहब को भी स्कूल से जानते हैं, चुएल लाई साहब को भी जानते हैं, हाँ? एक ही स्कूल में। लेकिन मैंने जानबूझकर मैं इंतजार करता रहा हूं किस मुंह से इसको किसने ये हक दिया है कि ये आर्मी चीफ को ज़िया-उल हक कहे और कहे कि वो ये करके बैठे हैं, समझने में गलती की है। इसको शट अप कॉल देने वाला कोई नहीं है। नहीं, मैं अभी को बात करूं तो नीचे उतरूंगा तो मेरी आंखों पे जो है स्याह पट्टी बन जाएगी। तो ये इस तरह, या तो फिर किसी को लाइसेंस नहीं यार, हमें भी अपना गेट नंबर 4 जो कहता रहता है वहां बुलवाएं, तो मैं भी फिर इस तरह करके, मुझे भी अच्छा लगता है, फिर मैं भी कहूँ को बाजवा दो, वो मैं न पढ़ दो रहे तो बचपन से जानता हूं स्कूल से। व्हाट डू यू मीन? यानी ज़िया-उल हक की लेगेसी को एक ऐसे शख्स के साथ वाबस्ता करना जो अपने आप को स्टेडली बिल्कुल लाइक इट और नॉट, ठीक है, दूर रखे हुए हैं। और आप क्या लोगों को बता रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं आप? व्हाट आर यू सेइंग? और कोई आपको पूछने वाला नहीं है। ये तरीकाकार जो है ये नहीं चलेगा बीबी। ये अगर फैसला कर ले कि जी उनको हमने कह दिया है, वो जो मर्जी, वो बाजवा साहब के स्कूल फेलो भी हो जाएं और पिंडीवाल भी हो जाएं। इससे पहले हरकतें की गई, ये जो इन्होंने यौम तशक्कुर का जलसा किया, 5 अजीम जजों का नाम लेकर जिंदाबाद के नारे लगवाए। क्या कहना चाहते हैं आप कि क्या सुप्रीम कोर्ट के वो 5, मेरा पूरा एतबार है, खुदा की कसम से मैं ईमानदारी से कह रहा हूं, टीवी के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं दियानतदारी से समझता हूं कि कल को अगर मुझे अपने किसी केस के सिलसिले में इंसाफ चाहिए तो यही 5 अजीम जज मुझे भी इंसाफ देंगे। ठीक है, नहीं वो तो बात, ये क्या कहना चाह रहे हैं कि क्या ये 5 अजीम जज जो हैं ये इनका जुडिशियल विंग है? हाँ, यस, कहना तो ये। आई एम सॉरी। चले देख लेते हैं बॉस। बहरहाल इसके बाद इस पे डिटेल आगे बात करते हैं कि तब पैनिक क्यों। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। यस बॉस। अच्छा, मुझे बहरहाल देखो, ये जो एक तो रियासत होती है ना, स्टेट, एक डीप स्टेट होती है, दरीन दौलत, ये टर्की में शुरू हुई थी, जब ऊपर खिलाफत थी, नीचे यंग टर्क्स थे, और पीछे डीप स्टेट थी। नहीं वही थी ना, दरीन वही, यानी डीप स्टेट बेसिकली यंग टर्क्स थे। ठीक, यंग टर्क। तो हमारे यहाँ समझा जाता है कि जैसे जैसे वो एक लफ्ज़ चलता रहता है ना, इस्टेब्लिशमेंट, वो एक ख़ास यानी पर्सपेक्टिव में थी। अब ये डीप स्टेट बहुत ही स्प्रेड आउट एक चीज़ है, लोगों का फ़ौरन एकदम से जहन जो है माजी के हवाले से जो पाकिस्तान की तारीख रही है तो वो डायरेक्ट यानी कि जी रावलपिंडी की तरफ चल रहा है। ये बात इस तरह नहीं है। अब बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं डीप स्टेट के। ठीक है, 70 साल का पाकिस्तान भी हो गया बॉस, इट्स बीन एब्सोल्युटली, देयर आर अदर एक्टर्स, मेनी प्लेयर्स। अच्छा, अब उसमें व्हील्स इनटू व्हील्स हैं कि पावर अब सेंटर्स हैं ना, मसलन अपने तौर पर जुडिशरी इन इटसेल्फ एक पावर, बिल्कुल, एक एब्सोल्युटली, लाइक इट और नॉट, इट इज एन इंडिपेंडेंट इन्फ्लुएंसर। जैसे पार्लिमान है,
اس کو آپ جتنا بھی برا بھلا کہہ لیں، ان کی بہرحال کہیں نہ کہیں ایک اتھارٹی ہے. ہاں بالکل. اب مثال کے طور پر کل پی ٹی آئی کی پوری قیادت نے زور لگا لیا کہ عائشہ گل علیہ نہیں جائے، لیکن رولز اصول وہ ہو رہا تھا اجلاس، وہ چلی گئی خاتون، اس کو نہیں کو آپ روک سکتے تھے. سمجھ گئی؟ رائٹ. اب اس میں جو ہاکس ہیں نا ہماری ڈیپ سٹیٹ میں، میں لفظ ڈیپ سٹیٹ بار بار یوز کر رہا ہوں اور اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں. ایکسپلینیشن کے بعد اس میں ایک ڈویژن ہے. جو ہاکس ہیں نا اس کے، ان کو پتہ نہیں کیا پینک ہے کہ جی یہ جی ٹی روڈ سے جائیں گے تو بھئی کیا طوفان آ جائے گا. کچھ بھی نہیں. میں کہتا ہوں جی کہ وہ راول پنڈی سے چلیں اور خیر و عافیت سے 10 دن لگا کے لاہور پہنچے. ہاں تو کیا ہو جائے گا. اور خلق خدا کا ایک ہجوم سمندر کی طرح ان کے ساتھ جاتا رہے تو کیا وہ بحال ہو جائیں گے؟ نو. He has been disqualified. وزارت عظمیٰ انہوں نے چھوڑ دی، نئے وزیر اعظم نے حلف لے لیا. تو اتنی پریشانی کاہے کی ہے؟ پتہ نہیں، یہی تو نہیں سمجھ آ رہی کہ جائے نہ جائے. اب what is the issue؟ بہت دفعہ اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک انسان اپنی وار گیمنگ بھی کرتا ہے، میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب بہت دفعہ مائل ہوئے کہ ٹھیک ہے یار تھوڑا سا کر کے تو میں موٹر وے سے ہی جاؤں، اور صرف 2 جلسوں کا پلان کیا تھا کہ ایک مرتبہ جی ٹی روڈ پہ آ کے اور پھر واپس اس کے بعد کسی انتہائی ذہین آدمی نے فیصلہ یہ کیا کہ وہ جو کینیڈا سے آتے ہیں سیزن لگانے کلاؤن صاحب، ان کو بلایا جائے، اور عین اس وقت بلایا گیا کہ جب وہ لاہور آنے کی تیاری کر رہے تھے. رائٹ. اچھا چلو، اگر کوئی گیم بھی لگائی ہے تو یار اسے کھولو نہیں. ہاں لیکن یہ لوگوں کو بیماری ہے جو ابھی بول رہا تھا کہ میں اسکول فیلو سے جانتا ہوں. میں کہا قادری آئے گا تو دادا دربار میں جائے گا. یہی گیم تھی. آئیڈیا یہ تھا کہ وہ ایئرپورٹ سے اترے، داتا دربار جائے، جی بی بی سلام کرنے، اور کہے کہ بس میں یہیں بیٹھ گیا ہوں، داتا سے لینے آیا ہوں. آج اس کی تقریر سنو تو اس کا آخری پورشن، آئی وش کہ میرے پاس ٹائم ہوتا تو میں آپ کو انالیسس کر کے دیتا اس کی سپیچ کا. اس نے ڈرامائی انداز میں، مجمع باز ہے نا، ٹپیکل چورن فروش 2 نمبر کا آدمی، وعدہ کرو، حکم مانو گے، کرو گے، یہ کرو گے، شامیانوں کا بندوبست ہے، کھانے کا بندوبست ہے، پورا تھیٹر لگا کے. آئیڈیا یہ تھا، پھر کہتا اگلی دفعہ کروں گا اعلان کہ بس اب میری کمٹمنٹ لے لی. ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ تھی، ایک واقعہ ہوا کہ 3000 سے زیادہ اس کے کارکن نہیں تھے. ٹھیک. ٹوٹل جو بہت، میں نے وہ لوگ جو برسوں سے جلسوں کو کور کرتے رہے ہیں، میں نے کم از کم 10 لوگوں سے بات کی. بس تو وہ آ کے پھر وہ ان کا کاز اٹھاتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پھر دوبارہ آتے ہیں. ان کے لوگوں کو بھی پتہ چل گیا یار کہ یہ جب اس کو کوئی موقع آتا ہے تو یہ آ جاتا ہے. اس کے بعد ایسے موقع کے تماش بین ڈال کر بھی مجھے بتایا گیا کہ 6 سے 7 ہزار سے زیادہ آدمی نہیں تھے. بس آپ کا خیال ہے وہ ان کو ماڈل ٹاؤن میں جو بیچارے لوگ فوت ہوئے، ان کا کوئی بہت دکھ ہے قادری صاحب کو؟ لیکن ان کو کمک نہیں بی بی، مذاق نہ لیں، خدا کا واسطہ ہے. میں نے بار بار آپ کو کہتا رہا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو، اس پہ بہت سارے ہمارے پرانے جیالے ناراض ہو جاتے ہیں کہ ہائے اللہ مقابلہ. او بھائی مقابلہ نہیں، ایک ہسٹورک ریفرنس دے رہے ہیں کہ بھٹو صاحب کو جب فارغ کیا گیا تھا تو جیالوں کی اکثریت یہ سمجھ رہی تھی کہ ہمارے صاحب نے کیسا ایک چال چلی ہے کہ ضیاء الحق کو لگا دیا ہے، اب وہ الیکشن کرائے گا. اپوزیشن واز ٹیکن فار 4 جولائی 1977 سے لے کر بی انٹل دا اینڈ جولائی پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی اکثریت واہ واہ کر رہی تھی کہ کیا چیئرمین صاحب نے. کیوں کہ 3 روز پہلے تمام سروسز چیف نے ایک مشترکہ بیان دیا تھا کہ ہماری تمام وفاداری آئینی، قانونی اور منتخب حکومت کے ساتھ ہے.
राइट, उसके एग्जैक्ट 3 दिन बाद टेक ओवर। इसको डिसेप्शन वैसे कहते हैं। ठीक। जी हेलो जी, कराची से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं कराची से बोल रही हूँ, रुखसाना चिनॉय। मेरा एक ही सवाल है कि ये इमरान खान को कादरी साहब को बुलाने की क्या जरूरत पड़ गई? बीबी मैं इसके बारे में तो कुछ नहीं कह सकता। कादरी साहब की एक यूटिलिटी है, वो कसास का जो मुतालबा कर रहे हैं ना, तो उसमें मैं यही हवाला दे रहा था जी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जब लाहौर पहुँचे थे, सितंबर की 10 या 11 तारीख थी, नहीं अगस्त 4 जो सितंबर या अगस्त, लेकिन 77। तो जो मैं बताता रहता हूँ शेरपाव पुल तक लोग, हाँ बिल्कुल, यस। तो उस वक्त अहमद रज़ा कसूरी साहब के ने जो अपने वालिद की FIR की हुई थी वो निकाली गई थी। राइट। अब आज ये बड़क लगा रहे थे मौसूफ कि जी चूँकि ये है ना कि अगर आप ओहो ब्रेक है तो चले कादरी साहब के इंटेंशंस जो हैं वो वक्फे के बाद डिस्कस करते हैं। नहीं, ही इज अहमद रज़ा कसूरी, वुड बी, ही कैन बी, बट ओह यस, डोंट टेक इट लाइक। चले ब्रेक के बाद इस पे मजीद नुसरत साहब से जानने की कोशिश करेंगे। ब्रेक कीजिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल_पाकिस्तान_। अच्छा, लाहौर जाने का जो ट्रेडिशनल रास्ता है उसमें शादरा से जब आप वो पुराने रावी के पुल पे जाते हैं, जिसको माशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब की गुड गवर्नेंस में जाओ तो वो चीलें और कव्वे और लोग मतलब तबाह बर्बाद, वो मोटरवेज का जुनून है, नॉनसेंस बजाय वो करने के। यानी व्हाट शहबाज हैज डन टू लाहौर, आई एम सॉरी लाहौर वालों को तो खैर वो एक अलग बात है, काफी परेशान है काफी लाहौर वाले से एक भाई हम लाहौर वालों को पता ना इस शख्स ने क्या किया लाहौर के साथ। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो सर। जी वालेकुम सलाम सर। क्या हाल है, ठीक है आप? जी ठीक हूँ जी, बिल्कुल। जी सर, मैंने क्वेश्चन आपसे ये करना है कि आपके शो का नाम बोल बोल पाकिस्तान है, ना कि बोल बोल नवाज शरीफ या बोल बोल नून लीग है। जो नून लीग का कॉलर कॉल करता है आप उसको बड़े प्यार से पोलाइटली आंसर करते हैं, और जो PTI का बंदा कॉल करता है अगर आपसे कोई गाइडेंस चाहता है आप उसको इस तरह रूटली बात करते हैं। ये कोई अंधी मोहब्बत, अंधी नफरत का जो टर्म आप यूज कर रहे हैं ना आजकल, आप उसका खुद मुजाहिरा कर रहे हैं। PTI के बंदे को आप इस तरह दुत्कार के बात करते हैं उससे, जिस तरह के वो इंसान नहीं, पाकिस्तानी नहीं है, पता ही वो कौन है। अपने शो का नाम आप बोल बोल नवाज शरीफ रखने का है प्लीज। और कुछ? जी थैंक यू सो मच सर। तो भाई बोल तो लिया आपने, और क्या चाहिए? एक मिनट, इनकी लाइन ड्रॉप हो गई है क्या? नहीं तो भाई अब कह तो दिया, अब आपने, अब क्या मसला है? आपको डांटा किसी ने? नहीं, क्या मसला है? आई एम नॉट। तो फिर PTI का कॉल करता है, आप एक मिनट ये बताएं, 8 से 1 मिनट ठहरो, एक मिनट ठहरो। ये जो 2 नंबरियां करते हो ना झूठे लोगों, ये नहीं, ये फ्रॉड हैं ये लोग। छोड़े ना, 8 से 9 बजे तक ये बताएं, 8 से अभी मैं क्या बात कर रहा था? शहबाज शरीफ ने लाहौर का जो हशर किया है वो लाहौर इसलिए कि ये लंदन में बैठे हुए हैं, दाव लगाओ 8 से 9 किसी शो में। भाई आपकी बात हो तो गई, अब आपको क्या प्रॉब्लम है? आपकी पूरी बात सुन ली, 1 मिनट को नहीं, पूरी बात सुन ली सर। वो दाल आके जी देखिए फिर कैसा चुप रहा, बोल बोल नवाज शरीफ करो। लाइव चली गई बात उनकी, और क्या चाहिए? बस बोल बोल पाकिस्तान नाम चल गया और देखिए कैसा कीता है, चुप कराया। बस आप ही कहते हैं ये ओवरसीज वालों को प्रायोरिटी के जरूर हम लेते हैं, क्यों लेते हैं? तो भाई यही होता है। वैसे वो उनका क्या ताल्लुक पाकिस्तान से जो छोड़ के चले गए? मुझे तो नहीं आपकी ये तो फिर मैनचेस्टर भी है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैनचेस्टर भाईजान। जी अस्सलाम वालेकुम, मिसेस हसन बात कर रही हूँ। नुसरत साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है जी। हेलो जी मिसेस मैं अभी सुन रही थी, गुलमीने वो कह रही थी वो छोड़ के चले गए। मैं तो बाप किसी और बाप को कहने के लिए फोन किया था, लेकिन अब एक और बात शुरू हो जाएगी अगर ये बताया जाए। हर एक की कहानी एक नहीं होती कि छोड़ के चले गए। इस चीज को छोड़ के मैं आपसे ये अर्ज करना चाह रही थी कि हम इनफैक्ट ये एक प्रोटेस्ट है कि हम जो कहते हैं कि पाकिस्तान में मीडिया 4th पिलर है, ये इंतहाई मैं समझती हूँ टोटली गलत बात है। आप बताएं, मैं आपको नहीं कह रही, आप जैसे साहब भी बहुत कम होते हैं पाकिस्तान में, लेकिन सिवाय कारोबार के और दुकानदारी के जिसको कहीं कोई जगह नहीं मिलती पाकिस्तान में किसी काम की, वो आके वहां पे बैठ जाता है मीडिया के ऊपर, पर्चिनुमा एंकर टाइप लोग। कौम का सब एथिक्स तबाह कर दी सारा। तो अब नहीं, आप बताइए उसमें मेरा को कसूर जाती है? नहीं मिसेस हसन, पहले ये बताइए कि उसमें मेरा जाती नहीं। अब मिसेस हसन खुदा के लिए बताइए इसमें मेरा कसूर क्या है? अपने आप को गोली मार लूं, क्या करूं? इसमें मेरा क्या कसूर है? आपके ख्याल में जो आप जहां बैठी हुई हैं मैनचेस्टर में,
وہاں پہ سارے ٹیلی ویژن جو ہیں یہ کاروبار نہیں کرتے ہیں. نہیں وہاں جو صحافی ہیں وہ کیسی گندی گندی لوگوں کی تصویریں نکالتے ہیں اپنے مشہور لوگوں کی کہ نہیں آپ مجھے صرف وہ بتائیے. ہم تو چلیں پاکستانی چلیں یہاں تو ذلیل و خوار ہو گئے. مجھے یہ بتائیے ڈیلی میل کیسا اخبار ہے؟ دیکھا ہے کبھی؟ میں سمجھتی ہوں کہ بہت سارے اخبار ہیں جو نہیں کون سا. اچھا ڈیلی ایکسپریس کی بات کر لیں. بھی ہے, جنگ بھی ہے, پھر ایک نہیں پہلے آپ پہلے وہاں کی بات کریں مسز حسن, جو کہ برطانیہ جہاں سے فلیٹ اسٹریٹ جہاں سے اخبارات چلے اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اسکائی نیوز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ مانچسٹر میں بیٹھ کے بھی پاکستانی ہوں, پوری پاکستانی ہوں, میرے پاس تو ٹائم بھی نہیں ہوتا نہ میں نیو یارک ٹائم پڑھتی ہوں. ہاں بس پھر یہی ہے نا, بس یہی مسئلہ ہے. وہاں پہ ذرا توجہ دے دیں نا تو شاید پاکستانیوں کے ساتھ ان کا سلوک بھی مسز حسن بہتر ہو جائے. بہت شکریہ. اس کے بعد ایک پاکستانی اوریجن کا آدمی لنڈن کا میئر ہے نا یار, رہنے دینا. مطلب ایک تو وہاں جا کے بھی سیاست میں جو پاکستانی, انڈین, بنگلہ دیشی وہ بھی بڑے سکسیسفل رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی. میں ہر کسی کی سٹوری الگ ہو سکتی ہے, ان کی بات بھی ٹھیک ہے کہ کوئی ہر کوئی چھوڑ کے نہیں گیا ہوتا, لیکن آپ لنڈن میں یا مینچسٹر میں, یار مینچسٹر ہائے اللہ ہمارے وطن عزیز کے ساتھی. بھائی میں ہوں نا کہ آپ مجھے بتائیے, صحیح کہہ رہے ہیں آپ مجھے بتائیے جو زبان فاکس نیوز پہ استعمال ہوئی یہ اسی کا ایکویولنٹ ہے اسکائی وہاں برٹن میں. آپ نے دیکھا ہے کس قسم کی باتیں کرتے ہیں. کیا ڈیلی میل کوئی اخبار ہے؟ ٹیبلوئڈ مطلب سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے برٹن میں, اور کیا اخبار ہے وہ؟ مطلب کم آن, رہنے دینا. ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں. دس از انفیئر. اور بریک چلے قادری صاحب کی بات ابھی بریک کے بعد پاکستانی کو ناراض کر چکی ہوں نا, لیکن وہ اتنا انہیں وہ ہے تو آ جائیں پاکستان. انہوں نے تو میں کہا کہ میں ایسا نہیں. چلے نہیں میں بری, انہوں نے کہا گلمینے نے کہا سب چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, ہر کسی میں نہیں جاؤں گی, اور وہ نہیں گئی. زندہ باد. انہوں نے میری تعریف بھی کی. مانچسٹر میں اس سے فون کری. چلے بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. بہرحال وہ جو بات رک گئی اوورسیز کالز کی وجہ سے, وہ یہ کہ شادرہ سے جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو انٹر ہونا ہے, تو ظاہر ہے کہ آپ کو دادا گنج بخش کے مزار کے سامنے سے پھر آپ لوور مال, اس کے بالکل شروع میں ناصر باغ ہے جو. بالکل. اچھا ان کا ارادہ یہ تھا کہ بھئی یہیں پہ ان کا ڈیرا لگا دیا جائے. ٹھیک. اور چلو جی شادرہ سے کال بھی آ گئی. السلام علیکم جی. شادرہ السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے بھائی جان. سر یہ میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ ہمارے جو یہاں محلوں میں تھڑوں پہ اور پھٹوں پہ بیٹھنے والے لوگ ہیں, انہیں یہ ساری گیم سمجھ لگ رہی ہے, تو کیا ہمارے اتنے بڑے جو ادارے ہیں انہیں یہ گیم سمجھ نہیں لگ رہی کہ کس طریقے سے سی پیک کو متنازع بنایا جا رہا ہے یا اس میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں؟ تو یہ انہیں اس چیز کی سمجھ نہیں لگ رہی ہے. چلیں ٹھیک ہے. اچھا بہرحال بڑی مہربانی. تو وہ شادرہ سے وہ جاتے ہیں جب, تو وہ اس سے تو ان کا آئیڈیا ایک تو کہ جی ابھی تقریر کر رہے تھے کہ ہم ان کا استقبال کریں گے. مقصد یہ کہ کسی طرح جھگڑا ہو کہ وہ بھی ادھر آئیں. اور اس سے پہلے آئیڈیا کیا, ایسے ان کے بیوقوف ان کے یعنی ماسٹر پلانرز ہیں. دیکھو لاہور کو داتا کی نگری کہا جاتا ہے, اس کے کارکن جو ہیں وہ داتا کے مزار کو ٹیک اوور کر لیں. بات کو سمجھنے کی کوشش کرو. کیا آپ سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا کی طرح واقعہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی آپریشن ہو پھر آپ سے خالی کروانے کے لیے؟ اور آپ کے خیال میں کہ لوگ اس مزار کی سینکٹیٹی کوئی اس طرح کرنے دے گا؟ بالکل بھی نہیں کرنے دے گا. اس کا کوئی سیاست سے کوئی اگر آپ یہ کرو گے تو آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ انوائٹ کر رہے ہیں. یہ ان کے بریلینٹ بقرات عصر کی اسٹریٹجی, اور ان کے ساتھ مل کے تو پھر بھنڈارا بھی وہیں وہاں چونکہ لنگر چلتا رہتا نا 24 گھنٹے داتا کہ وہ اس پہ. یار آپ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ آپ کا خیال ہے کہ یہ ابھی شدرے کی کال تھی نا. اب ہمارے یہ دوستوں کو غلط فہمی ہے کہ 2 لائنیں ہیں, فرسٹ کم فرسٹ ہے,
جب سے یہ واقعہ ہوا تم نے کتنی مرتبہ کہا ہے لوگ نواز شریف کو, ابھی جیسے اس بندے نے کہا جی آپ پڑھے لکھے لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی جو تو اب یہ بھی ہماری بےزتی کر رہا تھا نا. کہ آپ لوگ کیا ہم جو کہ گلی محلوں تھوڑوں پہ بیٹھے ہیں سان پتہ ہے حالانکہ سی پیک کا بھی لیکن پھر بہرحال اب میں آگے سے نہیں کہا ان کو کیا کریں بھی نہیں. اب دیکھیں نا وہ پی ٹی آئی والی کی بات سی ہوگا, اس نے کہا آپ نے نواز شریف کے سپورٹ اب بھی, لیکن آج وہ تقریر کیا کر رہے تھے, سپریم کورٹ سے مطالبہ کر رہے تھے کہ وہی جے آئی ٹی آپ ماڈل ٹاؤن, بھائی آپ خود استغاثہ لے کر گئے ہوئے ہو. اب یہ جو روز کا تماشا بنایا ہوا ہے کہ آج جلسے میں تقریر ہوتی ہے اور کل ریٹ منظور ہو جائے, یہ نہیں ہوگا بھائی. اور اگر جھگڑا کرواؤ گے تو پھر کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں, برا ہوگا, نہیں بہت برا ہوگا. سول وار کو روکنے کے لیے میرے عزیز ہم وطنوں ہوگا, اور میرے عزیز ہم وطنوں پھر 10 سال 12 سال کا ہوتا ہے. آپ اگر وہ چاہتے ہیں اور ان 10-12 سالوں میں اگر کیئر ٹیکر میں کسی کا چانس ہے تو وہ اسد عمر وغیرہ کا ہے, ان کا نہیں ہے. ٹھیک ہے, میری بات ہے, اسد عمر ٹھیک ہے, یو نو گڈ لکنگ, اسمارٹ, یو نو ڈاکٹر مریم لودھیز, سلمان بشیر, یو نو آئی کین نیم پیپل. ایکچولی میرے خیال میں انہوں نے سوچا کہ اس ورڈکٹ کے بعد نواز شریف کی سیاست 2 دن میں ختم ہو جائے گی, وہ ایسا ہوا نہیں تو اب بھائی جا رہا ہے, جانے دو اس کو, جا کے وہ لاہور بیٹھ جائیں گے موصوف. بھائی آخر انہیں بھی تو یہ سوچنا ہے نا کہ یار اٹک سے رحیم یار خان تک شہباز صاحب گنے, ادھر شاہد خاقان عباسی بیٹھا ہو. اس میں پرابلم اصل کیا ہے کہ یہ جب ڈسپلے آف ان کی پار ہوگی نا انہیں اچھا نہیں لگ رہا, تو شاہد خاقان عباسی مضبوط ہوں گے, رائٹ, اور اس کے بعد وہ قانون لائے گا جو انہوں نے پلان کرنا ہے. وہ 62 کو ریموو نہیں کر رہا, جو قانون آنے والا ہے وہ کچھ اور ہے, وہ بتائیں گے آپ کو. جی چھانگا مانگا سے کال ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. جی نصرت سر, سلیم بٹی چھانگا مانگا سے بات کر رہا ہوں. جی بھیا. جی سر, میں آپ سے کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ دیکھیں ساری چیزوں کی جو ٹائمنگ ہے, طاہر القادری صاحب آج آ گئے ہیں پاکستان میں, تو یہ ابھی بھی جو ہمارے ادارے یہ ہر بار بھائی جان اب آپ دیکھیں, 1 منٹ ٹھہریے گا بھائی جان. ابھی لندن سے ایک بچے نے ٹیلی فون کر کے کہا کہ جی آپ نواز والے فون کرتے ہیں, یہ کیوں؟ آپ بھی ادارے, شدرے والا بھی ادارے, تو اسی قسم کھاؤ تسی چھانگے مانگے دئی ہو کہ نال بیٹھے سو شدرے والے نہ لے دیکھو بھائی جی. میں سر چھانگے مانگے دئی ہیں, میں قسم کھا کے حلفن کل کر رہے ہیں. اچھا چلو مہربانی, نہیں یار سوری, میں آپ پہ خدا کی قسم سے آپ پہ وہ نہیں کر رہا تھا, لوگوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اگر کال آتی ہیں تو ہم کیا کریں, اور وہ آ رہی ہیں آپ جیسی. انشاءاللہ ان کو کل بھی پتا چل جائے گا. اور یہ جو شیخ رشید بات کرتا ہے, یہ شیخ رشید کے پاس 8000 بوری ہلدی کی سٹارٹ کی ہوئی ہے چھانگا مانگا میں. جی جی, کس چیز کی بوری ہے؟ 8000 بوری ہلدی کی اس نے سٹارٹ. ہلدی ہلدی ہاں, ان کے بھائی وغیرہ تو لیکن وہاں ریشم کا کاروبار نہیں کرتے تھے. نہیں سر, یہ سانسے چھپا رہا ہے, دیکھیں یہ باتیں بہت کرتا ہے. نہیں تو یہ ہلدی کیا, یہ ہلدی کا کیا یہ مسئلہ ہے بھیا؟ سر یہ چھانگا مانگا ایکچولی پاکستان میں جتنی بھی ہلدی پیدا ہوتی ہے یہ باعث کرتی ہے, چھانگا مانگا سے آتی ہے. وہاں انہوں نے سٹاک کیے بھی, یہ چھانگا مانگا سے آتی ہے, اور اس کے پاس کم از کم اس ٹائم بھی 50 کروڑ کی ہلدی پڑی, اور یہ 50 کروڑ کی ہلدی کی. اوئے ہوئے وہ تے دسو بھائی جان. نہیں میرا خیال تھا ان کے بھائی وہ جڑا چھانگے مانگے تو قصور وہ راستہ جاتا ہے وہ ریشم وغیرہ کا. بھائی کی بات تو میاں نواز شریف کے بیٹوں کے پاس ہے, اس کے بھائی کی بات نہیں ہو سکتی. یہ تو جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی. اگر اتنی قیمتی ہلدی سٹور کر کے رکھی ہوئی اور قوم کو مل نہ رہی ہے, ریٹ بڑھانے کے لیے بڑی ہے, آپ نے صحیح بات کیا. اب اس کی طرف یہ شہباز صاحب کو توجہ دینی چاہیے نا, وہ بھی اپنا گڈ گورننس رو بھی بند رہنے میں. ہلدی چھڑوانا. اچھا جی, بڑی مہربانی سر, بہت شکریہ. بہت سچ کیا جی مانگا. اچھا یہ بات دیکھو, مجھے میں اس بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ بکرات عصر نے جو ہے وہ ہورڈنگ کی ہوئی ہے یہ نہیں, لیکن یہ وہ بات صحیح کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں نہیں, میں نے تو بتا رہا تھا ان کے بھائی بھی وہاں پہ پہلے وہ کرتے رہے ہیں. یہ لوگ بے کافی
اور آپ کو پتا ہے ہلدی کی کمی ہونے بہت بارڈر بھی نزدیک تھا نا تو باقی کام بھی کر لیتے تھے. سمجھا کرو نا, بس وقت ختم. اوہو بارڈر بھی نزدیک ہے نا, باقی کام بھی کر لیتے تھے. ہاں ہلدی آگے پیچھے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی. وقت ختم ہوا ہے بہت. اب کل دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جا پاتے ہیں لاہور یا نہیں. ہم کل پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.